تا خلافت کی بنا دنیا میں ہو پھر استوار، لا کہیں سے ڈھونڈ کر اسلاف کا قلب و جگر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، آپ دیکھ رہے ہیں خلافت فورم اور میں ہوں کامران زاہد۔ حالات، خواتین و حضرات، امت مسلمہ کے حالات اس وقت ہم میں سے کسی سے بھی پوشیدہ نہیں ہیں۔ جہاں ایک طبقہ فکر کا یہ کہنا ہے کہ ان حالات پہ جتنے مرثیے کہے جائیں کم ہیں، جتنے نوحے کیے جائیں کم ہیں، اور ان حالات کے حوالے سے، ذلت اور پستی کے حوالے سے جتنے استعارے کہے جائیں وہ کم ہیں، تو دوسرا طبقہ فکر ہمیں امید سحر اور نوید سحر کی بات کرتا ہے، ہم سے تبدیلی کی ہواؤں کی خبر کی بات کرتا ہے۔ جب تبدیلی کی ہواؤں کی خبر کی بات آتی ہے تو ہمارے ذہن میں سب سے پہلے عرب ممالک کی صورتحال آتی ہے، اور اس حوالے سے جو دو سوال ایک عام پاکستانی کے ذہن میں سب سے پہلے اٹھتے ہیں وہ ہیں، تبدیلی کب اور تبدیلی کیسے۔ ان موضوعات پہ ہم نے اپنے پچھلے پروگرام میں بھی بات کی تھی، اور ہم نے دیکھا تھا کہ عرب ممالک کی صورتحال کس طرح تبدیل ہوئی، اور کیا ان کی کچھ لہریں، تبدیلی کی وہ لہریں پاکستان میں امپورٹ ہو سکتی ہیں حالات کے حوالے سے یا نہیں ہو سکتی، اور مختلف موضوعات پر ہم نے بات کی تھی۔ ان کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا۔ ہم نے دیکھا ناظرین کرام کہ عرب ممالک سے تبدیلی کی جو لہر ہے وہ پاکستان میں امپورٹ اس وجہ سے نہیں ہو سکتی کہ نہ تو یہاں پہ جبر اور تشدد کا اس حوالے سے اتنا معاملہ ہے جتنا عرب ممالک میں ہے، اور نہ ہی پاکستانی قوم میں عرب نیشنلزم جتنا فیکٹر پایا جاتا ہے۔ پھر ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں تبدیلی بالآخر کیسے آ سکتی ہے۔ ہم نے دیکھا کہ کیا صرف چند ریفارمز کر کے، چند اصلاحات نافذ کر کے معاشرے کو کلیتاً تبدیل کیا جا سکتا ہے، تو اس کا جواب نفی میں تھا۔ ہم نے دیکھا کہ کیا ڈیموکریسی ہمارے مسائل کا حل ہے، کیا بیلٹ کے ذریعے تبدیلی لائی جا سکتی ہے۔ جب ہم نے پاکستان کی 63 سالہ تاریخ پہ نظر ڈالی تو ہمیں اس کا جواب بھی نفی میں ملا۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ محض دعوت و تبلیغ سے کلیتاً نظام تبدیل نہیں ہو سکتا، اور عسکریت پسندی بھی ہمارے مسائل کا حل نہیں ہے۔ تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ پھر آخر ہمارے مسائل کا حل کیا ہے، تبدیلی کب اور تبدیلی کیسے۔ ان تمام موضوعات پہ تفصیل سے گفتگو کرنے کے لیے میرے ساتھ معاونت کریں گے آج مرزا ایوب بیگ صاحب، اور ہمارے اسٹوڈیوز میں ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کے فرزند اور تنظیم اسلامی کے امیر جناب حافظ عاقف سعید صاحب۔ حافظ صاحب، گفتگو کا آغاز کیا جائے تو ہم نے پچھلے پروگرام میں تفصیل سے اس حوالے سے بات کی تھی کہ پاکستان میں تبدیلی کے کیا طریقہ کار ہیں۔ اب مجھے یہ بتائیے کہ اگر ہم نے سارے حوالوں سے دیکھا، ریفارمز کے حوالے سے، دعوت و تبلیغ، عسکریت پسندی اور ڈیموکریسی، ان سب کی نفی ہوئی، ان سے کلیتاً نظام تبدیل نہیں ہو سکتا، اب یہ ارشاد فرمائیے کہ پاکستانی قوم کو راہ راست پہ کیسے لایا جا سکتا ہے، یا سیدھے راستے پہ ہم لوگ بحیثیت قوم کیسے آ سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کامران صاحب، یہ بہت اہم سوال ہے۔ میں تمہیداً عرض کروں گا کہ پاکستانی قوم کے لیے، اس ملک کے بقا اور استحکام کے لیے ہمیں کس نوع کی تبدیلی درکار ہے۔ تبدیلیاں بہت سی ہو سکتی ہیں، لیکن اگر ایک جملے میں میں کہوں تو یہاں اسلامی انقلاب ناگزیر ہے۔ حقیقی اسلام کا قیام، دین حق جو اللہ تعالیٰ نے عادلانہ نظام، سسٹم آف سوشل جسٹس عطا کیا، وہ نافذ ہوگا، شریعت نافذ ہوگی، تبھی یہاں پر استحکام آئے گا اور ملک کی سالمیت بھی ہر طرح کے اندیشوں اور خطرات سے محفوظ ہوگی۔ لہذا تبدیلی کے لیے ہمیں سوچنا ہوگا کہ اسلام ہی آئے، اس لیے کہ اس ملک کی بنیاد اسلام پر ہے، بنا اسلام کے نام پر ہے۔ یہاں جو بے شمار قومیتیں ہیں اس وقت، ان کو جوڑنے والی واحد چیز اسلام ہے، ورنہ یہ ساری قومیتیں جو ہیں اپنی جگہ الگ الگ قومیتیں ہیں، اور الگ الگ خطوں کا مطالبہ کرنے میں پھر حق بجانب ہیں۔ اگر قومیتیوں کی بنیاد کے اوپر وطن ہوتا ہے تو پھر سندھیوں کے لیے الگ وطن چاہیے، پنجابیوں کے لیے الگ چاہیے، پشتونوں کے لیے الگ چاہیے، اور یہی وجہ ہے کہ چونکہ اسلام کی طرف پیش رفت نہیں ہوئی تو علیحدگی پسند تحریکوں کو تقویت حاصل ہوئی عرصے میں، اور سندھی نیشنلزم، پختون نیشنلزم، یہاں تک کہ مہاجر قومی موومنٹ، ہم سب کو جوڑنے والی شے اسلام تھی۔ اور ہندو سے، جیسے کہ میں پچھلی مرتبہ بھی عرض کر چکا ہوں کہ ہم نے اگر الگ ملک حاصل کیا تو اس کی بنیاد صرف اور صرف اسلام۔ اسلام کے نام پر بننے والے اس ملک کے استحکام کا ذریعہ بھی صرف حقیقی اسلام ہے، اور اس کی بقا اور سالمیت کا واحد ذریعہ بھی وہی۔
لہٰذا ہمیں تبدیلی کے معاملے کو واضح طور پر ذہن میں کلیئر کرنا چاہیے کہ تبدیلی سے مراد پاکستان میں وہ تبدیلی جو اس ملک کے بقا و استحکام کی ضامن ہے، وہ اسلامی نظام کا آنا یا جسے آج کی اصطلاح میں ہم کہتے ہیں اسلامی انقلاب، یہ ہے کہ جو ہمارے مسئلے کا حل ہے۔ اس میں میں چاہوں گا عاقب صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ جو اسلامی انقلاب کا آپ نے ذکر کیا ہے، اسلامی انقلاب کا نعرہ تو ایک عرصہ سے بہت سی جماعتیں لگا رہی ہیں، اسلامی انقلاب سے آپ کی کیا مراد ہے، اس کا آغاز کس طرح کیا جائے گا، اس کی بنیاد کیا ہوگی، اس کے حد و خال کیا ہوں گے، تو آپ پسند فرمائیں گے کہ اس بارے میں بھی کوئی وضاحت فرما دیں؟ یہ ظاہر بات ہے کہ اس کی وضاحت تو میرے ذمے ہے کہ اسلامی انقلاب کا نعرہ بھی آج کل ہر کوئی لگا رہا ہے، لیکن انقلاب کا مطلب ہوتا ہے بنیاد سے تبدیلی، پورا اس ملک کا سٹرکچر، اجتماعی سٹرکچر، وہ اسلام کی بنیاد پر ہو، قرآن و سنت کی بالادستی کی بنیاد پر ہو، اور وہ کیسے ہوگا؟ کیونکہ پچھلی گفتگو میں یہ بات بھی سامنے آئی کہ محض دعوت و تبلیغ سے یہ بھرپور تبدیلی کے ایک غلط نظام کو ہم بدل کر اللہ کے دین کو قائم کر سکیں ممکن نہیں۔ اسی طریقے سے اس ملک میں ثابت ہوا کہ بیلٹ کے ذریعے بھی 65 سال تو ہو گئے ہیں قمری تقویم کے حساب سے، لیکن یہاں اسلام کا دوروں کوسوں نشان نہیں ہے، جبکہ تینی تمام جماعتیں جو ہیں مل کر بھی ایک پلیٹ فارم پر آ کر انہوں نے کوشش کر کے دیکھ لیا۔ اسی طریقے سے ایم ایم اے کی صورت میں جی ہمارے سامنے، اور 5 سال انہیں پورا موقع ملا ہے جی، اگر ہم ماضی قریب کی تاریخ میں نظر ڈالیں تو کسی اور حکومت کو 5 سال تک حکومت میں رہنے کا موقع مستقل نہیں ملا، یہ قافلی کی حکومت تھی، آپ یوں کہیے کہ ایم ایم اے بھی اس کے ساتھ شریک اقتدار رہی ہے مشرف کے دور میں۔ پھر راستہ جو ہے اس تبدیلی کا وہ کہاں سے ہوگا، اس کے لیے اصل رہنمائی سیرت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے لینی ہوگی۔ آپ نے تنہ تنہا ایک معاشرے میں دین کی دعوت کا آغاز کیا، اور آپ کی دعوت میں پہلے دن سے انقلاب کی طرف جو ہے رخ وہ موجود تھا، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، اے لحاف میں لپٹنے والے کھڑے ہو جائیے اور انذار کیجئے۔ پیغمبرانہ جو بھی ایفرٹ رہی ہے اس کا نقطہ آغاز انذار، انذار اور تبشیر، یہ دو کام رسولوں کے رہے، آغاز انذار سے ہوتا ہے، ڈرائیے ہی نہیں اس اصل انجام سے، ڈرائیے انہیں اس اصل انجام سے کہ جو انسانیت کا مقدر ہے، والعصر ان الانسان لفی خسر، اور اس کے حوالے سے ان پر راہ ہدایت واضح کیجیے، اور ساتھ ساتھ رب کی کبریائی کا اعلان کر دیجیے کہ ہر سطح پر رب ہی سب سے بڑا ہے۔ یہ نعرہ جو ہے اس کے اندر پوٹینشلی یہ بات موجود تھی کہ نظام جو ہوگا وہ رب کی کبریائی پر مشتمل ہوگا، توحید کی بنیاد پر اجتماعی نظام وجود میں آئے گا، یہ مشرکانہ نظام جو ہے یہ بالکل نیست و نابود ہو کر رہے گا، اس کو کوئی حق نہیں ہے۔ تو یہ گویا کہ ابتدا سے انقلابی دعوت تھی۔ آپ نے کس طریقے سے ایک فرد واحد سے کام کا آغاز کیا اور درجہ بدرجہ مختلف مراحل سے گزرتے ہوئے اپنی حیات طیبہ کے آخری حصے میں آپ دیکھتے ہیں کہ جزیرہ نما عرب پر دین کو غالب کر دیا۔ 8 ہجری میں، یعنی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت مکے میں شروع ہوئی ہے، اور مکی 13 برس لگا لیجئے اور مدینہ کے 8 برس، 21 سال کے اندر اندر دین غالب ہو چکا تھا، فتح مکہ ہوئی، اور چونکہ رسول بھیجے جاتے ہیں ہمیشہ مرکزی مقام پر کسی بھی علاقے کی، ام القرا کا لفظ آیا قرآن میں، جس علاقے میں بھی بھیجے گئے وہاں کے مرکزی مقام، جسے ہم آج کی اصطلاح میں کیپیٹل کہتے ہیں، کیپیٹل، اس لیے کہ نظام وہاں سے کنٹرول ہوتا ہے اور وہ پھر ڈسمینیٹ ہوتا ہے پورے اس ریجن کے اندر، پورے علاقے کے اندر، تو اس نظام کے اس مرکز کے اوپر قابض ہو کر اور پورے سسٹم کو ہاتھ میں لینا، یہ ہے انقلاب کی تکمیل۔ تو جزیرہ نما عرب کی حد تک 8 میں، یعنی 21 برس کی جدوجہد میں آپ نے دین کو غالب کر دیا۔ جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، یہ جو پروسیس ہے اسے ہمیں دیکھنا ہے، بلکہ اس میں صرف اشارہ کروں گا اس وقت کہ نہ صرف اس کام کو مکمل کیا بلکہ اگلے مرحلے کا آغاز کر کے آپ اس دنیا سے تشریف لے گئے، اور وہ بین الاقوامی فیز تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت صرف اہل مکہ کے لیے، اہل عرب کے لیے یا اپنے وقت کے لیے نہیں تھی، پوری نوع انسانی کے لیے اور قیامت تک آنے والی تمام انسانیت کے لیے تھی۔
لہٰذا آپ کا مشن تب مکمل ہوگا جب کل روح ارضی پر اللہ کا دین اسی طرح غالب ہوگا جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات میں جزیرہ نما عرب پر غالب کر کے دکھا دیا تھا. اب یہ رول ماڈل ہے, ہمیں وہاں سے رہنمائی دینی ہے, اور وہ رہنمائی جو ہے اس میں آپ نے فرمایا کہ کیا بنیاد ہوگی. بنیاد یہ ہے کہ قرآن کی دعوت کے ذریعے ایک جماعت وجود میں لائی جائے, وہ لوگ کے جن کے دلوں میں یقین ہو جائے کہ ہاں وہی رب ہے, وہی تنہا مالک ہے, اور اس نے دنیا میں ہمیں بھیجا ہے آزمائش کے لیے. اس عالم میں ہماری آزمائش ہو رہی ہے. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. ایمان و یقین وہ اندر جاگزی ہو, اور وہ قرآن کے ذریعے. اس کے ساتھ ساتھ اب ان کی ٹریننگ, تربیت, تزکیہ, اور اس جماعت کو ایک مضبوط, اسے کہنا چاہیے کہ ویل ڈسپلنڈ, آرگنائزڈ, اور ہر طرح کی سختی جھیلنے کے لیے تیار, چنانچہ مختلف مراحل سے گزارا گیا. کفو ایدیکم, ابھی ہاتھ بندے رکھو, مکی دور میں یہ حکم تھا. ایک جماعت کی تیاری ہو رہی تھی, دعوت پھیل رہی ہے, لوگوں کے دلوں میں گھر کر رہی ہے, لیکن بہت سے لوگ جو ہیں مفادات کی وجہ سے آگے نہیں بڑھ رہے, لیکن جو آگے بڑھ رہے ہیں, آ گئے ہیں, اب ان کی تربیت, ان کا تزکیہ, انہیں پابند بنا کر ایک ایسی جماعت کی شکل دینا کہ پھر باطن نظام پر وہ کوڑے کی طرح برسے. یہاں میں گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حوالہ دیا. دیکھیے, وہ ایک نبی تھے, اللہ کے رسول تھے, انہیں ہدایت اللہ کی طرف سے ملتی تھی, ان پہ وہی نازل ہوتی تھی, اس جو وہی نازل ہوتی تھی اسی کو بنیاد بنا کر انہوں نے آگے پیش کیا, اور لوگ ان کا حکم ایک رسول کے ہونے کے حوالے سے بھی مانتے تھے. آج کے دور میں ایسی منظم جماعت کس طرح وجود میں آئے گی جو کسی ایک شخص, ظاہر اگرچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک شخص تھے لیکن یہ کہ وہ رسول بھی تھے, یہ ان کا ایک خصوصی معاملہ تھا. تو آج کے دور میں نہ آج کا جو بھی اس جماعت کا سردار, امیر, صدر ہوگا, اس کے پاس اس سے پر نہ ہے تو وہی نازل ہوتی ہوگی, اور نہ ہی یہ ہے